اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله دنس راک المستقیم اس آیت مبارکہ میں قرآن پاک پڑھنے والا اللہ کے حضور درخواست پیش کرتا ہے اے اللہ ہمیں سیدھا رستہ دکھا دے یہ اتنی قیمتی گہری اور مؤثر دعا ہے اگر ایک مرتبہ بھی زندگی میں طرف قبولیت نصیب ہو جائے تو دونوں جہان سمر جائیں دنیا اور آخرت کی کامیابی یقینی بن جائے ہدایت کہتے ہیں رستہ دکھانا رہنمائی کرنا تو مطلب ہوا اے اللہ ہمیں رستہ دکھا دیں ہماری رہنمائی فرما دیں ہمارے دل کا رخ شراک مستقیم کی طرف پھیر دیں مائل کر دیں شرات مستقیم سیدھے رستے کو کہتے ہیں روٹین کی زندگی میں جب ہم کسی سے رستہ پوچھیں اور وہ ہمیں بتائے کہ یوں آپ سیدھے چلتے جائیں آپ اپنی مطلوبہ جگہ پہنچ جائیں گے تو ہم پر سکون ہو جاتے ہیں کہ سیدھا اور صاف رستہ ہے آسانی سے ہم منزل تک پہنچ جائیں گے اور اگر پہلے ہی ہمیں بتا دے یوں دائیں طرف مڑیں گے اور پھر بائیں طرف مڑیں گے اور پھر چوک آئے گا ادھر سے یوں ہو جائیں گے پھر آگے پہنچ کر یوں ہو جائیں گے تو وہیں کھڑے کھڑے پریشان ہو جاتے ہیں کیا بنے گا بندہ اپنے رب سے ہدایت کا رستہ مانگتا ہے رہنمائی چاہتا ہے اور رہنمائی بھی بالکل سیدھے اور صاف رستے کے جس میں کوئی کجی نہ ہو ٹیڑا پن نہ ہو موڑ نہ ہو مغالتے کا کوئی امکان نہ ہو یہ رستہ جس کی, جس کی ہم ہر نماز میں طلب کرتے ہیں حق کا رستہ ہے رستہ مقصود نہیں ہوتا منزل مقصود ہوتی ہے یہ رستہ بھی مقصود ہے اور اس کی منزل بھی مقصود ہے حق کا رستہ جو حق کی طرف جاتا ہے اللہ تک پہنچتا ہے تو ہم کتنی یعنی, یعنی انسان, انسان پر سہر تر تر تاری, تاری کر دینے, تاری دینے تاری والی آیت ہے اور لطف میں ڈال دینے والی آیت ہے کہ ہم اللہ سے اللہ تار تک پہنچنے کا راستہ مانگ رہے دن ہیں اس دن المستقیم اے اللہ ہمارے دل کا رخ اپنی ذات کی طرف پھیر دے اے اللہ ہمیں اپنا رستہ بتا دے اس رستے پر چل کر ہم آپ تک پہنچ جائیں شراۃ الزین دوسری آیت مبارکہ ہماری اس دعا کا جواب ہے سمجھیے دعا قبول ہو گئی اللہ نے ہمیں سیدھا آسان اور صاف رستہ بتا دیا اگر آپ توجہ رکھیں ہم کسی سے رستہ پوچھیں ایک طریقہ تو یہ ہوتا ہے کہ وہ وہیں کھڑے کھڑے ہمیں نقشہ سمجھا دے اتنا چلیں گے فلان دکان آئے گی پھر یوں ہوگا پھر یوں ہوگا پھر یوں ہوگا پھر ہو آپ ہو پہنچیں گے اور دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ہمیں ساتھ لے یا کسی جاننے والے کے ساتھ کر دے اور وہ جا کر ہمیں منزل تک پہنچا دے ظاہر سی بات ہے کہ پہلے طریقے میں امکان ہوتا ہے ہم کہیں شبے میں پڑ جائیں اور ہمیں سمجھنے میں غلطی لگی ہو اور ہم پوچھتے پوچھتے کہیں بھول جائیں غلط موڑ پر مڑ جائیں جو رستہ ہمیں بتایا سمجھایا گیا تھا ہمیں یاد ہی نہ رہے جبکہ دوسرے طریقے میں ہم بے فکری سے اس شخص کے ساتھ چلتے رہے جس نے پہلے سے اس رستے کا سفر کیا ہے اور وہ جانتا ہے ہم اطمینان سے چلتے رہیں گے رستے میں کوئی فکر نہیں کہ دائیں مڑنا ہے یا بائیں اور آسانی سہولت کے ساتھ ہم منزل تک پہنچ جائیں گے اللہ جل شانہو نے ہماری اس دعا کے جواب, دلنبار جواب دلنبار میں یہ نہیں فرمایا حالانکہ مختصرۃ القرآن والحدیث سیدھا رستہ مانگنے والوں سمجھنے والوں قرآن و حدیث تمہارے سامنے ہے یہ سیدھا رستہ ہے اس پر چلو تو مجھ تک پہنچاؤ گے لیکن اس میں شبہ تھا کہ ہر بندہ تو قرآن و حدیث سمجھتا نہیں نہ ہر بندے کے پاس علم ہے اور نہ علم ہونے کے باوجود ہر ایک کا اتنا فہم ہے اور سمجھ ہے کہ وہ قرآن و حدیث دیکھتا اور اس میں سیدھا رستہ ڈھونڈتا ممکن ہے وہ کسی شبے میں پڑ جاتا گمراہی کی طرف چلا جاتا اپنے طور پر صحیح سوچ رہا ہوتا کہ میں تو قرآن و حدیث سمجھ رہا ہوں لیکن فہم کی خرابی سمجھ کی خرابی کی وجہ سے غلط رستہ چن بیٹھتا جیسے آج بہت سے لوگ ہیں نعوذ باللہ من یہی قرآن استغفر اللہ مرزا غلام احمد کا دیانی جیسے کو نبی مانتے قرآن بھی یہی پڑھتے یہی ختم نبوت والی آیات بھی پڑھتے ہیں اور انہی سے اپنا مطلب بھی نکالتے ہیں اور بہت سے لوگ ہیں جن کے, جن کے نصیب میں گمرائی ہوئی کیوں ہوئی, کیوں ہوئی, ہوئی کہ, کہ انہوں نے اپنے علم اپنی سمجھ سے, سمجھ سے قرآن و حدیث, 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 حدیث کو اپنی طرف موڑ لیا, لیا اپنے ذہن کے مطابق اس کا رخ موڑ لیا, لیا تو قرآن و حدیث, حدیث آسان لفظ, لفظ تھے وہ نہیں فرمائے گئے جس, جس طرح آج ہمارے یہ حدیث نامی بھائی ہیں بےچارے کہتے جی ہم نے خود قرآن ہمیں کسی امام کی کسی تقلید کی ضرورت ہی نہیں ہے نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ جگہ جگہ پر ٹھوکر کھاتے مسائل میں غلطی کا شکار ہوتے تو اس لیے ہمیں آسان سیدھا صاف واضح طریقہ بتایا گیا کہ جو لوگ میرے رستے پر چل کر مجھ تک پہنچے ہیں اور پھر اور میں نے انعاماتِ الہیہ کی ان پر بارش کر دی اور وہ میری نعمتوں نعمت نعمت کی چھاؤں میں ہر وقت ہے تم ان کے ساتھ ہو جاؤ مجھ تک پہنچ جاؤ گے وَمَن يُتْعِ اللَّهُ وَالرَّسُولِ فَأُولَائِكَمَا الَّذِينَ أَنَعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمَ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُخَدَائِ وَالصَّالِحِينَ جن لوگوں پر ہم نے انعام کیا وہ انبیاء کرام ہیں صدیقین ہیں ان کی تصدیق کرنے والے شہداء ہیں صالحین ہیں ہمارے نیک محبوب بندے اب یہ حق کا قافلہ ہے حق کے رستے پر چلا ان کے پیچھے ہو جاؤ ان کے ساتھ ہو جاؤ بے فکری سے ہم تک پہنچاؤ گے حق کی جماعت کے ساتھ لگے رہو جڑے رہو ہمارے تک, تک پہنچنا آسان, آسان ہوگا گا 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 اور رستے, رستے میں کسی گمراہی کا, کا اور بھٹکنے کا کوئی خدشہ خدش اور امکان باقی, باقی, باقی نہیں رہے, رہے گا, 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 گا سراط رہے ان لوگوں ان کا رستا رستا اے اللہ جن پر آپ نے انعام, انعام, انعام کیا غیر علم ان لوگوں کو رستے پر نہ چلائیں جن پر آپ ناراض ہوئے غصہ ہوئے اور ان لوگوں کے رستے سے بھی بچائیں جو گمراہ ہوئے بھٹک گئے اپنی ذہن میں سیدھا چل رہے تھے حقیقتاً وہ الٹے رستے پر چل پڑے جو آپ کی طرف جاتا ہی نہیں جو لوگ اللہ کو ناراض کر رہے ہیں ان کا رستہ اللہ تک نہیں جاتا یہ بھول ہے اور جن لوگوں نے گمراہی کا رستہ اختیار کیا وہ بھی اللہ تک نہیں پہنچ رہے بھول کے اندر تو, تو توجہ, توجہ دلا دی کہ سیدھا, سیدھا رستہ چلنا, چلنا ہے اللہ, اللہ کے پیاروں, پیاروں کا رستہ پکڑنا, پکڑنا ہے اور ان لوگوں, لوگوں کے رستے سے بچنا ہے جن, جن سے اللہ ناراض ہوئے اور جو گمراہ آسان لفظوں, لفظوں میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ دوا, دوا بھی بتا دی اور پرہیز بھی بتا دی دوا یہ ہے کہ اللہ کے پیاروں کا رستہ پکڑنا ہے حق کی جماعت کا رستہ پکڑنا ہے اور پرہیز کیا ہے جن سے اللہ ناراض ہوئے اور جو گمراہ ہوئے ان سے بچ کر رہنا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کی پہچان بھی ہو کہ وہ کون کون لوگ ہیں اور کہاں کہاں کس کس روپ میں کس کس بیس کے اندر چھپے ہیں بہرحال بڑی جامع اور موثر دعا ہے ہر نماز میں بھی ہم پڑھتے ہیں علاوہ ازی بھی ہمیں اس کا ورد کرنا چاہیے اس دن المستقیم اے اللہ ہمیں سیدھا رستہ بتا دے انعمت علیہم ان لوگوں کا رستہ جن پر آپ نے انعام کیا انبیاء کرام صدیقین غیر المغضوب علیہم ان لوگوں سے بچائیں جن پر آپ ناراض ہوئے ولب اور ان لوگوں سے بھی جو گمراہ ہوئے اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق